ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة زلالة وكل زلالة في النار. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد صلى الله عليه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. اللہ احکم الحاکمین بے مثل بے مثال وعدہ لا شریک ہے، جو ہر ایک دا خالق، ہر ایک دا مالک، ہر ایک دا رازق، ہر ایک دا داتا، ہر ایک دا مشکل کشا، حاجت روا، نفع نقصان دا مالک ہے. سپیکر تھوڑا جا سے درود و سلام تاجدار انبیاء رحمت کونین شفیع المدبین رہنمائے اعظم رہبر اعظم ہادی اعظم نبی اعظم رسول اعظم حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دی ذات کرامی تے ہون. الحمدللہ ثم الحمدللہ، اے مسجد، یار سپیکر نو کچھ کر،
ਜਦੋਂ ਵੀ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਸ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਘਰ ਅੰਦਰ ਇਸ ਮਰਕਜ਼ ਅੰਦਰ ਹਾਜ਼ਰ ਹੁੰਦਾ ਵਾਂ, ਉਦੋਂ ਹੀ ਦਿਲ ਨੂੰ ਸਕੂਨ ਮਿਲਦਾ ਹੈ, ਰਾਹਤ ਮਿਲਦੀ ਹੈ, ਆਰਾਮ ਮਿਲਦਾ ਹੈ। ਔਰ ਇਹ ਉਹ ਮਸਜਿਦ ਹੈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਕਿ ਜਿਹਦੇ ਵਾਸਤੇ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਕਿ ਜਮੀਅਤ ਇਸ ਅੰਦਾਜ਼ ਨਾਲ ਬਰਸਰੇ ਪੈਕਾਰ ਸੀ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਇਸ ਘਰ ਨੂੰ ਮੁਨੱਵਰ ਕਰਨਾ ਹੈ, ਬਣਾਉਣਾ ਹੈ। ਔਰ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਸਦਰ ਅਬਦੁਲ ਖਾਲਕ ਸਾਹਿਬ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਮੈਂ ਜ਼ਿੰਮੇ ਲਗਾਇਆ ਸੀ ਕਿ ਛੱਤ ਡਾਲੋ। ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਪੈਸੇ ਵੀ ਇਕੱਠੇ ਹੋਏ, ਲੇਕਿਨ ਫਿਰ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਆਪਣੇ ਪਾਸ ਤੋਂ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਕੇ ਛੱਤ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋਈ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ। 14 ਸਾਲ ਇਸ ਮੁਕਾਮ 'ਤੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕੁਰਾਨ ਓ ਸੁਨਤ ਦੇ ਬਿਆਨ ਕਰਨ ਦਾ ਮੌਕਾ ਨਸੀਬ ਫਰਮਾਇਆ, ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ। ਔਰ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੇ ਦੌਰ ਦੇ ਇਮਾਮ ਜਨਾਬ ਕਾਰੀ ਅਸਗਰ ਬਲੋਚ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਵੀ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਉਸ ਦੌਰ ਦੇ ਕਈ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਸਾਥੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਫਿਰ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੱਚੇ ਵੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ। ਬਸ ਦੁਆ ਇਹ ਕਰਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਅਬੂ ਬਕਰ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਟਾਈਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਿਹਾ, ਦਿਲ ਨੂੰ ਠੰਡ ਪਈ ਕਿ ਮਸਜਿਦ ਬਿਲਾਲ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕਹਿ ਰਹੇ ਨੇ, ਹਾਜੀ ਮੁਨੀਰ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਠੇਕੇਦਾਰ ਦੇ ਬੇਟੇ, ਹਾਜੀ ਯਾਕੂਬ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪੋਤੇ, ਹੋਨਹਾਰ ਉਲਮਾ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਨ ਵਾਲੇ, ਮਸਜਿਦਾਂ ਨਾਲ ਤਅੱਲੁਕ ਰੱਖਣ ਵਾਲੇ। ਅੱਲਾਹ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰਿਆਂ ਸਾਥੀਆਂ ਦੀ, ਜੋ ਵੀ ਇਸ ਜਗ੍ਹਾ 'ਤੇ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਮੁੰਤਜ਼ਮੀਨ 'ਚੋਂ, ਨਮਾਜ਼ੀਆਂ 'ਚੋਂ, ਜੁਮਾ ਅਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲਿਆਂ 'ਚੋਂ, ਖਤੀਬ ਔਰ ਇਮਾਮ ਦੇ ਬਾਰੇ ਮੈਂ ਸੁਣ ਕੇ ਇਤਨਾ ਖੁਸ਼ ਹੋਇਆ ਕਿ ਜਨਾਬ ਕਾਰੀ ਅਨਸ ਸਾਹਿਬ, 100 ਦੇ ਕਰੀਬ ਬੱਚੇ ਨੇ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਜੋ ਤਾਲੀਮ ਹਾਸਲ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ। ਅੱਲਾਹ ਸਭ ਦੀਆਂ ਮਿਹਨਤਾਂ ਕਬੂਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਏ। ਮੈਂ ਚੂੰਕਿ ਮੁਕਾਮੀ ਹਾਂ, ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਚੰਦ ਮਿੰਟ ਸਿਰਫ ਅਰਜ਼ ਕਰਾਂਗਾ। ਬਾਕੀ ਬਾਰੂਨੀ ਖਤੀਬ ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆ ਚੁੱਕੇ ਨੇ, ਕੁਛ ਲਿਆਉਣ ਵਾਲੇ ਨੇ। ਹਜ਼ਰਾਤੇ ਗ੍ਰਾਮੀ, ਦੁਆ ਇਹ ਕਰੋ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਸਾਡਾ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਦੀਨ ਦਾ ਬੇੜਾ ਉਠਾਉਣਾ, ਕੰਮ ਕਰਨਾ ਅੱਲਾਹ ਕਬੂਲੋ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾ ਲੈ। ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਬੜੀਆਂ ਦੁਆਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਇਸ ਮਰਕਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ, ਔਰ ਅੱਲਾਹ ਜੋ ਮੌਜੂਦਾ ਦੌਰ ਅੰਦਰ ਇਹਨੂੰ ਆਬਾਦ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਅੱਲਾਹ ਸਭ ਦੇ ਘਰਾਂ ਨੂੰ ਆਬਾਦ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਫਰਮਾਦੇ ਨੇ, ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਦੇ ਲੋਗੋ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਬਚਪਨ ਵੀ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਜਵਾਨੀ ਵੀ ਨਮੂਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਤਬਲੀਗ ਵੀ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਅਖਲਾਕ ਵੀ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਹਿਜਰਤ ਵੀ ਨਮੂਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਜਿਹਾਦ ਕਰਨਾ ਵੀ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਸਦਕਾ ਖੈਰਾਤ ਵੀ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਨਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕਰਨਾ ਵੀ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੀ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ ਇਬਾਦਤ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਨਮੂਨਾ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦਾ ਹਜ ਕਰਨਾ ਨਮੂਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾਉਂਦੇ, ਐ ਕਾਇਨਾਤ ਦੇ ਲੋਗੋ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਦੇ ਦਿਨ ਤੇ ਰਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਵਾਸਤੇ ਨਮੂਨਾ। ਅੱਲਾਹ ਸਾਨੂੰ ਨਮੂਨਾ ਅਪਣਾਉਣ ਦੀ ਤੌਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇ। ਕੋਈ ਜ਼ਾਕਰ ਹੈ, ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਨ ਵਾਲਾ ਹੈ ਅੱਲਾਹ ਦਾ, ਤੋ ਮੇਰੇ ਸਾਥੀਓ ਉਹਨਾਂ ਵਾਸਤੇ ਨਮੂਨਾ ਕੌਣ ਨੇ? ਹਜ਼ਰਤ ਮੁਹੰਮਦ ਰਸੂਲੁੱਲਾਹ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ। ਅੱਲਾਹ ਲਗਦ ਕਾਨ ਲਗੁਮ ਫੀ ਰਸੂਲਿਲਾਹਿ ਉਸਵਤੁਨ ਹਸਨਾ ਲਿਮਨ ਕਾਨ ਯਰਜੁੱਲਾਹ
حوال یوم الاخرہ وذکر اللہ کثیرا. اللہ کا مولا کے میر فرماتے ہیں میرا نبی تھوڑے واسطے نمونہ جناب دا نمونہ کیے. میرے ساتھیو ذرا غور کرنا, جناب دا نمونہ کیے. آؤ جناب سروے کہنا شفیع المذنبین اللہ فرما رہے نے فطر دے وئی تو بعد پہلی وئی پھر آؤں دیے. پہلی وئی گارے رات آئی پھر فطر دے وئی ہوئی. اس تو بعد اللہ کا مولا کے مین نے فرمایا کہ اے میرے سونے نبی یا ایوہ المدثر قم فانذر وربک فکبر. اے چادر اڑن والے, اے آرام کرن والے, اللہ کی بات ہے. اللہ فرماتے ہیں قم فانذر. قم دا معنی سر لٹا کے کھڑا کرنا مقصود نہیں, بلکہ اے وے سونیا کہ تو قائم ہو جا, ڈٹ جا میری توحید دے بارے. اللہ میں مزو کیڑا بیان کرنا ہے. اللہ فرماتے ہیں ربا کا فکبر, میرے سونے اپنے رب دی بڑائی بیان کر کہ اللہ سب کچھ, اللہ پیدا کرنے والا جو پہلے نبیاں دا عنوان سی, میرے سونیا وہی عنوان نو اگے چلا دے. پہلا عنوان کی ہے سورہ انبیاء, نبیاں دا تذکرہ. سورت دا نام بھی انبیاء ہے. اللہ فرماتے نے اللہ دا قرآن کہندا ہے وما ارسلنا من قبل من رسول الا نوحی الیہ انہ لا الہ الا انا فاعبدون. اللہ فرماتے ہیں کوئی نبی کائنات اندر ایسا نہیں آیا کہ جن دی طرح میں وئی نہ کیتی ہوے کہ اے میرے سونے نبی یہ کہہ دیو لا الہ الا انا, میرے تو بغیر کوئی الہ نہیں, میرے تو بغیر کوئی مشکل کشا نہیں, میرے تو بغیر کوئی حاجت روا نہیں, میرے تو بغیر کوئی نفع نقصان دا مالک نہیں. اللہ فرماتے نے سونیا کہہ دیو لا الہ الا انا, کوئی الہ نہیں. تو میرے ساتھیوں پیارے آقا سروے کائنات نے پہلی وئی میرے ساتھی آئی, ان کا بھی مشن یہ ہوئی ہے. فطر تے وئی تو بعد بھی بات ہوئی, ان کا بھی مشن یہ وے جناب دی مکی زندگی, جناب دی مکی مدنی زندگی تمام دا لبے لباب ہے کہ لوگوں کو لو لا الہ. جو سوا پہاڑی اتنے جناب نے پہلی تقریر فرمائی قولوا لا الہ الا اللہ وتفلحوا وتملک العرب والعجم. اللہ فرماتے نے میرے سونے اعلان کروا دیو, جناب اعلان کر رہے نے اے لوگو اے جہان دے لوگو قولوا لا الہ, اللہ تو بغیر کوئی الہ نہیں, جے کوئی پیدا کرنے والا نہیں, کوئی روزی رسا نہیں, کوئی داتا نہیں, کوئی مشکل کشا نہیں, کوئی حاجت روا نہیں, کوئی نفع نقصان دا مالک نہیں, کوئی بیٹے دین والا نہیں, کوئی بیٹیاں دین والا نہیں, کوئی رلمی بارش پانا والا نہیں. اللہ تو بغیر کوئی کچھ نہیں کر سکتا. ساری کائنات دا اختیار کیندے کولے؟ ماشاءاللہ بولو سارے, پتہ جی اس بات دا. ساری کائنات دا اختیار کیندے کولے؟ ایک اللہ کول, صرف اللہ کول, اس وعدہ لا شریک کول. باقی کوئی بھی اپنی جان دے نفع نقصان دا بھی مالک نہیں ہے. پیارے آقا سروے کائنات میں اللہ فرما رہے نے سونیا اعلان کر دیو کل عمل کو نفسی نفع ولا ذرا الا ما شاء اللہ. سونیا اعلان کرو
ला अमले को ले नफसी नफम वला जर्रा। सूरह आराफ अंदर भी आया, सूरह यूनस अंदर भी आया, अल्लाह ने खुद ऐलान करवाया और करवाया किने को, सैयद अल-अंबिया को करवाया। ला अमले को ले नफसी नफम वला जर्रा। और कायनात दे लोगो, मैं मुहम्मद अपनी जान दे नफे और नुकसान का भी मालिक नहीं है। मेरा आखिर जमान नबी दे नफे नुकसान का मालिक कौन है? अल्लाह अरश वाला। मेरे साथियों, फिर कोई किमें ठेकेदारी उठा सकता है? सार चीज अल्लाह दिए, मुलक अल्लाह दा, जिन्हों चाहे अता कर दे, जिन्हों चाहे जलील कर दे, जिन्हों चाहे सरदारियां अता कर दे। कायनात दे जर्रे जर्रे दा मालिक सिर्फ और सिर्फ अल्लाह मालिकुल मुल्क है। जनाब ने तबलीग फरमाई, पत्थर पहने शुरू हो गए, और आज आज ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते ने ते जलियां पाते ने। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। पढ़िया जाए पत्थर पहने ने, बुरा कहलवाया जाता है। लोग वहाबी वहाबी करते ने, एक नाम रखे हकारत के तहत, वहाबी है जी, वहाबी है जी। ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़िया जाए तो जलियां पहन, फिर मुशरिक तंग ना होए, शैतान नो परेशानी ना होए। उस ला इलाहा इल्लल्लाह दा तेन माना जा समझ नहीं आई, तेन पता ही नहीं चलिया कि ला इलाहा की चीज है। और मेरे साथियों, ला इलाह मैं हकीकत दावे ना कहना, इतनी उम्र खिताबत नु अल्हम्दुलिल्लाह हो चुकी है, 14 साल इस मुकाम ते, और 22.5 साल जामे मस्जिद मुकद्दस अहले हदीस अजीमा मजदानी साहब वाली। मेरे साथियों, खतीब पाकिस्तान मौलाना मोहम्मद हुसैन साहब वाली, अल्हम्दुलिल्लाह मैं हकीकत बात दसा, तो गौर तलब बात है, तवज्जो तलब बात है। ला इलाहा इल्लल्लाह ऐसे वास्ते ही कायनात बनी है। अरे ला इलाहा इल्लल्लाह कलमा इतना आसान हुंदा ते फिर सारे ही पढ़ लेंदे। और मैं दावे नाल कहना, गौर ना बात सुनना, जो ला इलाहा इल्लल्लाह दा मतलब आज कलमा पढ़ने वाले ने समझिया है, अगर ये होई मतलब अबू जाल दे ज़हन अंदर आ जांदा, खुदा दी कसम उस भी कलमा पढ़ लेना सी। तुसी हैरान होवोगे किस तरह, अगर उन्होंने ये इजाजत मिल जाती कि पढ़ ले ला इलाहा इल्लल्लाह, बुत भी पूज, कबरा भी पूज, फौत शुदगान दे अगे नजरो नियाजा भी दे, और दुआवा भी करे ना लोगों को, जो फौत हो जाए उन्हें को मंगो, दुआवा करो, जो मर्जी ये करो, सिर्फ जबानी कलामी कलमा पढ़ ले ते बस ठीक हो जाएगा। लेकिन मेरे साथियों, उन्हें पता सी कि अगर ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ लिया, उस बाद जे मुश्किल को शाह है तो सिर्फ अल्लाह, जे हाजत रवा है तो सिर्फ अल्लाह, जे नवे नुकसान का मालक है तो सिर्फ अल्लाह। और ये तस्लीम करना पड़ेगा कि पैदा करने वाला सिर्फ अल्लाह, राजक सिर्फ अल्लाह, दाता सिर्फ अल्लाह, ये सारी कायनात दे जर्रे जर्रे का मालक सिर्फ अल्लाह है। उस बंदे नु ये पता सी, काफरां नु पता सी, तद उन्हें कलमा नहीं पढ़िया। अज असा कलमा पढ़ लिया, कलमा पढ़िया, और अल्लाह के कुरान दी मुखालफत हो रही हैं। अल्लामा देवा मना जल्लो मिम्मन यदू मिन दूनिल्लाह मन ला यस्तजीबु लहू इला यौमिल क़ियामा वहुम अन दुआएहिम गाफिलून। अल्लाह फरमाते हैं, जो फौत हो जाए उन्हें तू तलब करोगे अल्लाह तो बगैर, ते अल्लाह फरमाते हैं तुहाडे नालों वड्डा गुमराह कोई ना। मेरे साथियों, जरा गौर ते कर, जदों अल्लाह नूं अल्लाह कहना है
اس وعدہ او لا شریک نو وعدہ او لا شریک سمجھنا ہے، انہوں خالق رازق مالک حاکم داتا مشکر کو شاہ کہنا ہے، تے پھر میرے ساتھیوں کسے ہور نو نہیں سمجھنا، ہر چیز دا مالک اللہ ہے۔ اور یہ ہوئی آمنہ دلال نے یہ ہوئی بیان کیتا تے پہلا پتھر سگے چچا ابو لہب نے ماریا۔ کلمہ پڑھیے تے مارا پیندیاں نے، توحید تے عمل پیرا ہوئیے تے لوگ برے کہندے نے۔ اج لوگ کلمہ پڑھ کے اسے توحید دے خلاف منڈا منڈا پان لگ پے، منڈا منڈا پا دیو جی، بس ٹھیک ہے جی، اللہ سے سب کچھ ہونے کا، غیروں سے کچھ نہ ہونے کا یقین۔ کنوں سمجھ آئی اس بات دی؟ اللہ سے سب کچھ ہونے کا، غیروں سے کچھ نہ ہونے کا۔ اور سدھی بات کرو کہ اللہ احکام الحاکمین دی بات نو تسلیم کرو۔ اور اللہ کون ہے؟ اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصورکم فأحسن صورکم ورزقکم من الطیبات ذالکم اللہ ربکم ذالکم اللہ ربکم۔ قبر اندر سوال پہلا کی ہوئے گا؟ کیوں جی دسو، ماشاءاللہ، قبر اندر پہلا سوال کی ہوئے گا؟ من ربکا، تیرا رب کون ہے؟ اللہ نے سورہ مومن اندر دس دیتا ہویا ہے، علامات اللہ الذی جعل لکم الارض قرارا والسماء بناء وصورکم فأحسن صورکم ورزقکم من الطیبات ذالکم اللہ ربکم۔ اللہ فرماتے ہیں سارے کم کرنے والا، آئی میں تیرا رب، آ میں تیرا رب ہاں، اور یہ تھوڑی کام شروع ہوتا ہے الحمدللہ رب العالمین، دن رات پڑھنے ہاں، لیکن پڑھ کے داتا پھر کسے اور نو تسلیم کر لیا، پڑھیا الحمدللہ رب العالمین، ساری کائنات دا رب اللہ ہے۔ اور اللہ دے او اے میرے ساتھیو جڑا چونڈیاں دی بھی پتھراں دے اندر سن رہا ہے، اور اللہ دا علم جڑا فوت ہو گیا، اوندے نہ کن کم کر سکدے نے، نہ اکھاں کم دے سکدیاں نے، نہ زبان بول سکدی ہے، نہ ہاتھ پیر بول چل سکدے نے، کچھ نہیں ہو، جدو روح نکل گئی کچھ بھی نہیں، پڑیا ہویا ہے، نہ لایا بھی کسے نے، کفن بھی کسے نے پلایا، اور جا کے قبرستان لے جا کے دفنان اندر بھی کوئی اور نہیں، انسان نے جیسے دفنا رہنے آپ تو کچھ بھی نہیں کر سکیا۔ جدو قبرستان دے اندر دفنا دیتا گیا تے بعد اندر کبھی یہ ساڈا خیال رکھی، اور جو آپ نہا نہیں سکیا، صابن نہیں لگا سکیا، کفن نہیں پا سکیا، قبرستان نہیں آ سکیا، قبر دے اندر نہیں جا سکیا، تیرا خیال کتوں کرے گا؟ اللہ عقیدہ درو خدا دی قسم، اور سن لو، ہر گناہ اللہ معاف کر سکتا ہے، لیکن اللہ نے فرمایا میں شرک معاف نہیں کروں گا، پتہ ہے نا ماشاءاللہ صاحب، شرک معاف نہیں ہوئے گا، اتنا کبیرہ گناہ ہے کہ اللہ احکام الحاکمین، اور شرک تو بغیر جو کوئی بھی ہوئے گا میرے ساتھیو اللہ سارے گناہ معاف کرنے تے قادر ہے، یا سزا دے کے جنت لے جائے گا یا معاف کر کے جنت لے جائے گا۔ لیکن جڑا مشرک ہویا، انہو من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنہ، اللہ فرما دیں جس نے شرک کر لیا میں جنت اندے واسطے حرام کر دیتی ہوئی ہے۔ اسی روزے اندر کھانا پینا بند کرنے ہیں نا، کہ ایسا نہیں کھانا روزہ رکھے ہویا ہے، اسی نہیں کھا سکتے، تے جی اللہ کہے کہ میں جنت حرام کر دیتی ہے، پھر اللہ پھر حلال کرے گا اندے واسطے؟ جنت اس مباحد واسطے اور نبی پاک دی رسالت تے عمل پیرا ہون والے واسطے، یہ دو چیزاں لازم نے،
قرآن دی تشریح، قرآن دی تفسیر، جنہوں اسی حکمت کہنے. اور یاد رکھنا، قرآن بھی آسمان تو اتریا ہے اور حدیث بھی آسمان تو اتری ہے. یاد رکھنا، قرآن بھی آسمان تو اتریا ہے اور حدیث، قرآن دی تشریح، قرآن دی تفسیر، یہ بھی آسمان تو آ رہی ہے. اللہ دا قرآن ہے، میں اپنے کو نہیں کہہ رہا. اللہ فرماتے ہیں، لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا من انفسہم یتلو علیہم آیاتہ ویزکیہم ویعلمہم الکتاب والحکمہ. یہ حکمت جو ہے نا لفظ، یہ قرآن دی تشریح اور تفسیر، انہوں کیا جانتا ہے حکمت. اور یاد تسی کہو گے وہ آیت نہیں آئی پھر، کہ قرآن آسمان تو آیا تے حکمت بھی، تشریح تفسیر اس قرآن دی بھی آسمان تو آئی ہے، کتنے لکھا ہے؟ علامہ دیوا انزل اللہ، سنا ذرا، علامہ دیوا انزل اللہ علیک الکتاب والحکما. اللہ دا قرآن کہہ رہا، وانزل اللہ علیک الکتاب والحکمۃ وعلمک ما لم تکن تعلم وکان فضل اللہ علیک عظیما. لیکن یہ پتہ کینوں ہے بھلا؟ یاد رکھو، اور میرے ساتھیو، ڈگریاں بچیاں نو دلان والے ہو، خود ایم اے دیا ڈگریاں پکڑن والے ہو، ایم ایس سی دیا ڈگریاں اور بی ایس سی آنر دیا ڈگریاں پکڑن والے ہو، ملازمت کا کوئی گناہ نہیں انہاں ڈگریاں نال، یاد رکھو. لیکن اینو علم نہیں کیا گیا اللہ نے، اللہ نے اینو علم نہیں کیا. علم کیڑا ہے؟ یاد رکھو، علم کینو کیا گیا ہے؟ بی اے کرن نال، ایم اے کرن نال. میرے ساتھیو، ٹھیک ہے دنیاوی علم حاصل کرو، لیکن علم او جے جو تاڑے قاری صاحب، جو جناب قاری انس صاحب اس مقام تے ماشاءاللہ علم دے رہے ہیں تاڑے بچیاں نو. میرے ساتھیو، اے دے علم جو اللہ دے قرآن والا علم ہے، جن دے نال تیری آخرت بھی سمر جائے اور تیری دنیا بھی بہتر ہو جائے. آ میں مثال دینا کہ علم اللہ نے کنوں کیا ہے. جدوں کوئی ڈگری مل جائے نا، ملازمت واسطے اپلائی کریدا ہے، کوئی ارج نہیں کر لو، دنیاوی دار کام میں تنخواہ ملے گی، گزارا ہوئے گا، اچھا گزارا ہوئے گا، اچھی بات ہے. لیکن اللہ نے قیامت والے دن کیڑی دیر تو ڈگری منگنی ہے؟ کدی پتہ ہے تینوں؟ وہ تے فزکس دیں گا، کیمسٹری دیں گا، بایو دیں گا، میتھ دیں گا. میں جی انجینئر ہاں، میں جی انہیں جی ایم فل کر لیا ہے، میں نے جی پی ایچ ڈی کر لی ہے. اور میرے ساتھی، اللہ تینوں پوچھ دے پہلا بار ہے، اللہ پوچھ دے کہ مینو ایک ڈگری دے، اسے قیامت وے دے مینو ڈگری دے. اللہ کیڑی ڈگری منگنی ہے توں؟ اللہ کہندے علم تعلم، علم تعلم ان اللہ، اللہ کا مولا کے مین فرماتے نے، علم تعلم ان اللہ لہو ملک السماوات والارض. اللہ فرماتے نے، بندیا تیرے کول ڈگری ہے، تیرے کول سند ہے، تیرے کول رزلٹ کارڈ ہے، تیرے کول سرٹیفکیٹ ہے. اللہ کیڑا؟ علم دے علم تعلم ان اللہ لہو ملک السماوات والارض. اللہ فرماتے ہیں، آسمان و زمین دی بادشاہی ایک اللہ دے کول ہے، کیا اے تیرے کول علم ہے کہ نہیں؟ مینوں اے علم دس. وَمَالَكُمْ وَمَالَكُمْ مِن دُونِهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا نَصِيرٍ. اللہ مانتے ہیں، میرے تو بغیر کوئی تیرا مددگار نہیں، کوئی تیرا کارساز نہیں. اللہ فرماتے ہیں، اے ڈگری تیرے کول ہے وے؟ کیا تینوں اے علم ایسی کہ اللہ تو بغیر کوئی مشکل کو شاہ نہیں، کوئی کارساز نہیں، کوئی نفع نقصان دا مالک نہیں؟ اے تیرے کول ڈگری ہے تو لیا جنت چل.
اور میرے ساتھیو آؤ، میں ایک مثال دینا چاہنا. نام سنیا ہے تسی؟ نام سنیا ہے تسی؟ حضرت موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی قوم دا قارون نہیں منیا موسیٰ علیہ السلام نے، اس نے قوم دا ہے تکبر کیتا، بڑا کچھ اس نے کیتا، آخر کی ہویا؟ بڑا مال سی. میں تھانوں دسن لگا آخری باتاں، ذرا توجہ نہ ماشاء اللہ سن لو، پانچ دس منٹ اندر بات نو ختم کراں. علم والا اللہ نے کینوں کیا؟ علم والا، یہ ڈگریاں دنیاوی، یہ پیٹ پالن واسطے نے، کمائی کرن واسطے نے، غذا کھان واسطے نے، تنخواہ لین واسطے نے. لیکن او علم جس علم نال تو جنت جانا ہے، او علم اللہ تیرا شمار کر رہا ہے کہ او اول العلم ہوندا ہے بندہ. عالم کون ہوندا ہے اللہ دے نزدیک؟ ذرا سننا، ذرا علم کون ہے، علم والا کون ہے؟ سننا ذرا اللہ دا قرآن. علامہ نے شاہد اللہ انہ، دعا کرو اللہ اسی بھی اس زمرے چ آ جائیے. اچھی کہو ماشاء اللہ، آمین. شاہد اللہ، ویکھو جملہ کتنا پیارا ہے، لا الہ الا اللہ جملہ کتنا پیارا ہے کہ اللہ خود کہہ رہے ہے کہ میں بھی گواہ ہوں کہ میرے تو بغیر کوئی الہ نہیں، میں بھی گواہ ہوں. علامہ دے شاہد اللہ، لا الہ، شاہد اللہ لا الہ الا ہوا والملائکہ تو واولو العلم قائمم بالقسط، لا الہ الا ہوا العزیز الحکیم. علامہ دے میں اللہ گواہی دینا کہ میرے تو بغیر الہ کوئی نہ، ویکھو کتنی وڈی گواہی چ. اسی دنیاوی طور تے گواہیاں انسان دیندا ہے، اللہ کہہ رہا ہے میں اپنی توحید دی گواہی میں خود دینا، میں خود گواہی دینا. اور آمنہ دے لال دے بارے بھی اللہ نے گواہی دیتی، آمنہ دے لال کوئی نہیں مندا میرے نبی نو رسول، اللہ فرماتے ہیں میں گواہ، میں گواہی دینا. علامہ دے ہو والذی ارسل رسولہ بالہدیٰ ودین الحق لیظہرہ علی الدین کلہ وکفا باللہ شہیدا. اللہ فرماتے میری وہ ذات ہے کہ جس نے رسول نو بھیجا، قرآن اتاریا تاکہ سارے دیناں تے میرا دین اسلام غالب آ جائے. اللہ ماندے وکفا باللہ شہیدا، اور کوئی میرے قرآن نو نہیں تسلیم کرتا، میرے آخر زمان نبی نو نہیں تسلیم کرتا. اللہ ماندے وکفا باللہ شہیدا، میں کلا ہی کافی اللہ گواہ ہاں، کسی اور دی مینو گواہی دی ضرورت ہی نہیں ہے. وکفا باللہ شہیدا، میں اکیلا اللہ ہی گواہ کافی ہاں. ہن اللہ نبی دی رسالت دا گواہ، قرآن دی صداقت دا گواہ، اور اللہ فرما دے میں اللہ اپنی توحید دا آپ ہی گواہ. نال اور کون ہے اللہ تیرے؟ اللہ توں گواہ اپنے فضل و کرم نال، تے اور کون کون گواہ ہے تیری اس توحید دا کہ توں وحدہ اولا شریک ہے؟ اللہ فرما دے آپ خود ہی مانا تنو آ جائے گا. تین چیزاں اللہ مادے، اللہ دا قرآن، اللہ مادے شاہد اللہ انہو لا الہ الا ہوا، میں گواہی دینا. اللہ مادے میں اللہ گواہ ہاں کہ میرے تو بغیر کوئی الہ نہیں، اور اللہ کون کون گواہ ہے؟ اللہ مادے والملائکہ تو میرے تمام فرشتے، فرشتے کتنے گنے بلا، سات آسمان، ایک چپا جگہ خالی نہیں جتھے کوئی نہ کوئی فرشتہ نہ کھڑا ہوئے اور اللہ دی تسبیح نہ بیان کر رہا ہوئے. اتنا سسٹم اللہ دا. اللہ مانے والملائکہ تو،
اے جے تم مشرکہ نہیں مننے گا میری توحید نو، اللہ مانے ایک تے میں آپ خود گواہ ہوں، ایک میرے ملائکہ گواہ نے، اور اگلی تیسری کیٹیگری دا کون ہے؟ اللہ مانے وا اول العلم قائم بالقسط، اللہ مانے اول العلم، علم والے جڑے نے۔ میں تانوں پوچھنا بس بلال والو، اللہ تڑیاں نمازاں قبول و منظور فرمائے، اللہ اس مسجد نے پیار قبول و منظور فرمائے، اور میں دعا کرنا ہوں کہ اللہ 14 سال کردہ رہا، اللہ اس مسجد نو قیامت تک آباد فرما، اور اللہ انہاں نو آباد کرن والیاں نو آباد فرما۔ میرے ساتھیو اول العلم اللہ نے کیمسٹری والے نو کیا، بایو والے نو کیا، فزکس والے نو کیا۔ میں پھر کہنا دوسری تیسری مرتبہ کہ کوئی عرض نہیں ہے، علم حاصل کرو، تنخواہاں لو جائے طریقے نال، اور دنیا اندر گزارا کرو، لیکن دین والا علم حاصل کرو، دین والا علم۔ حدیث پاک اندر ہوندا ہے، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھیا کہ مسجد نبی اندر سید الانبیاء تقریر کر رہے نے، بیان کر رہے نے، تے مسجد تو نکلیا تے بازار اندر گیا، مدینے دے بازار اندر تے جا کے انہاں سوداگراں نو کہندا ہے، انہاں کاروباریاں نو کہندا ہے، او جتنے بھی کاروبار والے سن انہاں نو جا کے کہندا ہے، اوئے آؤ نبی دی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، آ جاؤ، نبی دی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، نبی اپنی وراثت تقسیم کر رہا ہے۔ میں تے بھی ہوں اللہ علماء دیاں محنتاں قبول و منظور فرمائے، سارے آمین کہہ دیو کوئی، ماشاءاللہ۔ قرآن و سنت سنا رہے نے، تانے بھی میڑے بھی سب کوئی مل رہے نے، لیکن اللہ دی توحید بڑے پیارے انداز نال علماء حقا بیان کر رہے نے، اللہ انہاں دے علم اندر اور اللہ عمر اندر اللہ برکتاں عطا فرمائے۔ تو حضرات گرامی میں عرض کر رہا سی، چند منٹ صرف میں عرض کر رہا سی کہ اولو العلم کنوں کیا گیا ہے؟ اولو العلم ایک کیمسٹری والے نو نہیں کیا گیا، ایک بایو والے نو نہیں کیا گیا، دنیا دار نو نہیں کیا گیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ نو جا کے بازار اندر کہیں دینے، او کاروباریو، او سوداگرو، نبی دی وراثت تقسیم ہو رہی ہے، پہنچو۔ او سارے چھڑ چھڑ آ کے جسے آئے تھے، آ کے ویکھیا کوئی شے نہیں، آمنہ دے لال علم بخیر رہسان، قرآن دی تبلیغ فرما رہے سن، تے ابو ہریرہ نو پوچھدے نے او سوداگر کہ کتھے ہی وراثت؟ او کہندے نے وراثت آئے جڑی جناب بیان کر رہے نے، آل علماء وراثت الانبیاء، اوئے علم جڑا دینی ہے، اے ہی اصل نبیان دی وراثت ہے۔ میرے ساتھیو اللہ گواہی دے رہا ہے کہ میں گواہ ہاں کہ میرے تو بغیر الہ کوئی نہیں، فرشتے گواہی دے رہے ہیں، واہ اول علم اور علم والے، اللہ علم والا دینی علم والے نو کہہ رہا ہے، باقی ڈگریاں لائی پھرو، اللہ دے نزدیک انہاں دی کوئی ویلیو نہیں، ڈگری ہوئے گی تے قرآن والی ہوئے گی تے تد کم بنے گا، اور یہ ہو ڈگری ہے علم والی، قرآن والی، کاری والی، کہ جتنے عمل ہیں نا جو ہاں اسی کر رہے ہیں، میرے ساتھیو اے جنت دے دروازے تک جان گے، اور ایک علم جنت دے اندر جائے گا، وہ قرآن دا علم ہوئے گا۔ اللہ احکام الحاکمین سنو قرآن نال پیار دی توفیق عطا فرما دے۔ علم والا کون ہوندا ہے؟ اولو العلم، صاحب علم اللہ کینو کہندا ہے؟ جڑا لا الہ الا اللہ دے اتے قائم ہو جائے، شاہد اللہ انہ لا الہ الا ہوا والملائکہ تو با اولو العلم قائم بالقسط، ڈٹے ہوئے نے کہ لا الہ الا اللہ، اس بات ہوتے اللہ مدین لا الہ الا العزیز الحکیم، آج علم والا
मैं एक मिसाल देना चाहना, करोन बड़े पैसे वाला, बहुत दौलत वाला, और जानवरों की एक जमात उनके खजाने दियां चाबियां उठाने वाले। हज़रात गिरामी जब निकलिया ना, फाकर जाला कौम फीजीनाते, जब निकलिया अपनी कौम दे अंदर, अपने घरों निकलिया, दरबार ही जो निकलिया, कौम दे अंदर आया, ते उस वक्त वेखिया किन्ना ने, किन्ना लोगों ने वेखिया, फाकर जाला कौम फीजीनाते, काल अल्लाजीना युरीदून अलहयात अद्दुनिया या लैतलना मिसलमा उदिया कारून इन्नहु ललू लजू हज़्ज़िन अज़ीम। जदों वेखिया ना, वो ते बड़े नसीबे वाला है, वो इन्ना माल असी की वेने आ, वो इन्नी दस मरले च कोठी है, इन्हें कनाल कोठी है, वह किड्डा किस्मत वाला है, वो इन्हें दो बच्चे चार बार गए हुए ने, वे जनाब मिल आना रे, ये फलां ये फलां। साड़ी नज़र होंदी है दुनियादार लोगों की तरह, ये दुनिया के माल के उत्ते। और साथियों, इलम वाला वो होंगे जिंदी नज़र होंदी है दीन के उत्ते, इस्लाम के उत्ते जिंदी नज़र है, इस्लाम के उत्ते जिंदी नज़र है। और मेरे साथियों, ओ जे ओलो इलम, ये दुनियादार कहते हैं तो यार बड़ी गल है जी इंदी से, ते फिर जे इलम वाले ने ना, वकाल अल्लज़ीना उतुल इल्मा, और वो लोग जिन्हों को इलम है, मेरे साथियों जे दूसरे लोग ने वो कहते ने वैलकुम, और वो लोग अल्लाह का कुरान कहते कि जो इन्ह दुनियादारा ने कहा ना कि लो जी वेखो जी ये तो बड़े किस्मत वाला है, ते अल्लाह का मौला के मेन फरमाते ने युरीदून अलहयात अद्दुनिया, जेडे दुनिया चाहते ने या लैतलना, हाय अफसोस साढ़े वास्ते ये सानू माल मिल जाता। वकाल अल्लज़ीना उतुल इल्मा, जिन्हों अल्लाह ने इलम दिता, इलम वाले वो कहते ने मर जाओ, हिलाकत वैच पै जाओ, और अल्लाह का सवाब अल्लाह को पहुँचना, अल्लाह को अल्लाह के दीन उते चलना, ये सब तो बेहतर बात है। मेरा कहने का मकसद ये है कि इलम वाला वो है जो तौहीद उत्ते कायम है, जो रसालत उत्ते कायम है, यही डिग्रिया ने, यही सर्टिफिकेट ने, यही रिजल्ट कार्ड ने, जो कबर अंदर और क्यामत नू पेश होने ने, बाकी कोई इलम जरा इस मुकाम ते कम नहीं देगा। अल्लाह तो दुआ है कि अल्लाह सानू कुरान सुन्नत उत्ते मुकम्मल अमल की तौफीक अता फरमा। अल्लाह तो अपने कुरान उत्ते सानू मुकम्मल चलन की तौफीक अता फरमा। अल्लाह आमना दे लाल प्यारे आका दे हर फरमान उते चलन दी तौफीक अता फरमा। वा आखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।